بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، الذي بعدا فلا يرى وقربا فشهد النجوى، تبارك وتعالى فخر الخلائق بقدرته، ونشر الرياح برحمته، ووتد بالسحور ميدان أرضه. ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وعلى الله آمين. بعد، قال الحكيم في كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. بر محمد وآل محمد الصلوات. برادران عزیز، مجلس دامن موزین حسین زمرہ حرس کا نئے محشور گچ بار الہا آمین الہی پاک پروردگارا نئی یون سکتینو چی بلا بنچب نیان سے محفوظ یو بار الہا آمین نئی جوان کن لغیرات ناموز نعیم فرش از دبیس بار الہا آمین مریض مریضا شفای عاجل شد دبیس بار الہا آمین اولا نتلا اولا شجد بس بار الہا آمین نئی دیتر در اللہ قرص و گھن کن گامی گناہ کن لا بخشز بس عالی اللہین جگہ پیدا بس بار الہا آمین الہی پاک بروردگارا حکومت ایران مراجع اعظام رہبر عالی قدر سایو مئی قبولن جو بار الہا آمین الہی پاک پروردگار چوک پت سے نئی عاقبت کو خیر گچ بار الہا آمین برادر عزیز، متی وسیلو قرآن اما قرآن رنگ جاتا کنے چی پاس تاس میں قرآن جائے ای مگاما سے آتی تاس ندان امام حسین پر خورنیت امام حسین ہاں گوانا آئے شریف و قرآنی خدا چی کا سر دیو نتیا زمانی نوی نشانی نو نازل جو بیدی آئیو نتیا زمانی نوی نشانی نتا سر پہ کرمین پوری عالم اسلامی نو پوری عالم اسلام آئے شریف و نتیا زمانی نازل سو سر خدا چی کا سر دیو
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. آية كتاب نيا إيمان شو سيد نيا مؤمن إنجو نيا شيعة إنجو نيا متقي إنزل من خدا كتان كرار جنتي نو مرغ بهف چوئتا نا اسلام زبان جمعت اسلام کے ربا رجائے شو شعر آیت کو کھری جگی تھا زنزان کو کھری جگی تھا اسلامی نو نہ زنزان رسی میں نہ شو شعر رسی میں بلکہ اسلامی نو رسی داخلی حرکت روحی حرکت عقیدی حرکت دو سو سمیت پس زیزان رکھو آستا بھائی مہا گا رہے گا رہے گا انشاءاللہ موضوع بنا یو شخصی اور نتان دے حساب پر انکھوریں جو عشرہ محرم آشورہ حسینی زیزان رکھو نا آشورہ حسینی نے یہ کردار عمل چکی آشورہ جن مکتب ان عمل ان عمل گفتار میں گفتار بین کردار این عمل این مدد سی چوبوز بین یو زیزنی خواه به هر حال دو خودار گست کنید دیس اونه چیم کتوری که زر فتامی یون داد را کردار این و عمل عمر گست کنید عمل انسانی روح نیمبو دوسمت با قلب نیمبو دوسمت با عقل و وجدان نمبر دو سمیت پا عمل کل بیوئن عمل لقبول بیمن خدا سے کردار یرتے والے کلتین عقل اس روحی قلبی سے تیاری من مردو سے مگر ایتان سوال چکے سوال چکے چاہتا ہم سوال بھی دلیم ہوں مگر چاہتا ہم سوال بھی دلیم ہوں ہر چیل ایک فلسفہ دو پھر فلسفہ حکمت، فلسفہ بکنے حکمت، مقصد، حدف جواب ہی نہیں لینو گاما گانی جواب کو یو ہی دیاں آیا ذکر حسین لگنا جواب کی یو ہی نہیں جواب کو یو پتہ رہی ہیں چاہمے کیا جواب کو حسین مقصد میں حسین وسیلے حسین مقصد میں حسین وسیلے بدا میں حسین مقصد میں حسین وسیلے حسین ذریعی کا ملسے لگوئی حسین ذریعی کا ملسے لگوئی پیغمبر کسر میں سے حسین مصباح الہدا حسین لم تن یعط کوئی عط کھری ملسے کا لم پو کھری ملسے کا مقصد پو کھری ملسے کا چن دسن کو دسن کو حسین پیغمبر کسر ہے پیغمبر کسر پر خدای کسر ہے حسین لم قلتن میں عطئی مصباح الہدا ہاں مصباح عطئی حسین عطئی تیکن عطئی چی لم قلتن میں لم قلتن میں دن لم دین دول گار گوئی گسو گسو یوک سمسان سے تتا امام بارین ہو حدف سلے امام بارین مقصد سرے امام بارین اصل فلسفہ عاشورہ سرے ہو ستا نہیں دنیا تھی دنیا چیز صرف چھو بزرگ چیز صرف اہل محقق چیز بے وقوم کلا امام حسین تو بزرے برانٹو چی چھار پار چیتیا سے نا چھنے سنتیا سے نا ہاں یہ امام حسین تو جو بسترے ہیں آرام سو لوگوں کو آشرے کرنے سو برام کو چم حسین کو آئے آئے حسین پھوالا نہیں یا درون کوئی نہیں ہو کیا رہتی لو حسین تو پھر بیتا سے دکھتے آئے ہیں بزرگ محقق نے محقق ہاں حسین چھار پر برانچ دوس ہاں دوسے چیگوے نہیں ہو ہاں مالو کم کا مزیستہ رہے میں چیگوے نہیں ہو مزید کو بھتا میں دورا ہی مجلس کو نہیں ہوں مبین یہ چھنے سمتانس دلی کن حسین تب لوگور پنی تو آؤں
لغرفو إن لي إمام حسين جعمر شي إمام إنايات 365 إمام ها إمام حسين جعمر شي إمام إنا يا 365 دين إمام 365 دين كنا 10 كتير كبيو 365 دين بو إمام حسين جاي هو جاي إمام حسين هم قاتو تو دو أيا ثوس كان سواء بلين سيد جمال دورين إنسان إنسان تمام دانشور دوك توك دي مين وما دانشور لبس فكرة سوبي سيد تمام موجودة تمام موجودة إنسان سي كرم تمام موجودة مثل ثوان سي آس سير تكاملين حركتين يو بط منزل رول بغنيو سمرسي غري منزل رول سر بغنيو ساغجي غري منزل رول سر بغنيو حيوانات بلا بيا بلا تمام منزل رول طول بغنيو سير تكاملي هر منزل هر چیز کتی منزل کے تھن سے ہاں ماجر نے حضرت موسی لا فرعون سے سوال جس من ربكما يتن اس کے خدا خدا کی ذرا سین دو چی چوب چی یاد بھی فرعون اس حضرت موسی لا سوال خدا خدا کی ذرا خدا بگر یک پی چی چوب چی یاد بھی حضرت موسی جواب دارد ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى وی خدا بودو این تمام موجودات خلق بسن دن چو سده ونه کون سیر تکامون این کتی منزلی که تن چو دیو هر چیز کتی منزلی که تن سه اما انسانی منزل پچین نرا دوست انسانی منزل پچین انسان گار تھن من توقف گوئی گار تھن من انسان چیت انسانی منزل پو غایت پی منزل پو انسان را درو منزل مزل من منزل کو لب کو باغ جو ها سر تکاملی تمام ائمہ تمام انبیاء 124,000 پیغمبر ها یا سر تکاملی انسان را یلم پر تن ولو سی 124,000 پیغمبر 114 کتب آسمانی ہر سطح سے مدار یا لمبر تن مر دلم پوچھی حسین یہ لمب بھی مو اتن یہ لمب بھی مو حسین اتن اتن لس پچین اتن لس پچین آن بیچی بھی دھو نچین یو خورے دو کر دو پینا آن اتن لس پچین اوتی لس پو دو این اوت پو تھوک بچا آنے ستر یک پی چیز پو چل دی چی ستر یک پی چیز پو چل دی آیا چی حسین تو بسن دلی زری کہ آگا چیز پو چل دی یو دا یہ تو چل دی چی دو چی چل دی دی دو بام بتا میں پی چل دو چی چل دی دو دیال زرین یو دیان انا پی گتو دیو پس یعنی یہ مقصد کو اندی ذکر حسین ہاں ذکر حسین فائدہ ہے ذکر حسین زندہ جغزر عائمی کسر ہے آشورا زندہ جغزر عائمی کسر ہے آشورا زندہ جغزر یعنی چی آشورا زندہ جغزر یعنی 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 علی اکبر تو جوان جو قربانی میں نہیں ہے ہاں زندہ جغزر ہے یا نمال حسین جو تطور رسول سے شہادت من اسوم سے شہادت من توبی بنانا یو تا چن آشورا زندہ جو برادران عزیز حسین دن سیر تکاملی نو چی چل دی چی چل دی انسانی منزل پو غاریت پن انسانی منزل پو آخریت پن مقام ربوبی يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك قدحا فملاقيه إنسان جد جهد بسم خدا نتوك سنت نصمه ملاقيه ملاقات غرغس فكرتو
خدا دا یتی خدا کا سر جرمت انی عن اللہ نئیل خدا لا الہ الا انا چلو لبی رمو یا سسنیت نئیتی انی عن اللہ لا الہ الا انا چلو لبی رمو نائی فاعبدنی مل عبادت بس فاعبدنی مل عبادت بس چن عبادت پو عبادت پو چن فیاق بیو یہاں فیاق فیاق پو فیاق سونے چند دن فیاق رکعات نس مقام ربوبین و حدیث فیاق رکعات نس زندگینا فیاق رکعات نس مقام قبول کتن کو جنت واجب دین فیاق زنزان زبون احنا فیاق زبینے چا تفسیر کے دوسر جس فیاق حدیثی دید ویلن للمسلی فیاق بیتان اللہ افسوس دو میرے کھنٹا کو کھاتی نبی سے فانسر ہے میرے کھن کو بھاتی کھاتی نے پیو سے بھانسے میں بیٹھن لا افسوس دو بیٹھن لا چا چی بھری آن فیر اہمیت شکل دیں یالیو ترجمہ تانسیر تین یا یالیو ترجمہ تانسیر تین یا اول وقت پا مسلم کو آمین اول وقت شعوزو بسن اول وقت رسو اول وقت رسو جماعت اول سیر بینو دو تسبیح سے گروہ دو سلامات سے گروہ دو اما فق عادت چکین سود و ربا نیم دو فق جمگوئی نا سود و ربا نیم دو فق جمگوئی نا ابدا چا خدا کا سر جو سر احل اللہ البیع و حرم الربا ربا نسون نیم دو فق صحیح گوئی نا جمگوئی نا رشوہ نیم دو فق صحیح گوئی نا جمگوئی نا الراشی والمرتشی کلاہما بیننا ہاں خمس زکاة ممین مرکیق صحیح گئی اب اتا گچچی میں حدیث غدیر فقہی مسئلہ ہے خمس اس کو پچی دکا پڑے رہے ہیں جن سے یہ نبیہ کو باتے رہے ہیں خمس اس کو پچی چاہ حقوق غریب غربائی حقوق زائب سے نجعالا کیا بہتر ایک آیت کی از گل احلا فیق زبینین زنزال فیق زبینین چی زنزال آشورا زبینین آن نفس کدان جوان کن معلومات یکی آن بازار چی بین کرن دیت اللہ سلطن تیران رجب لومت علی کا طرز زندگی منافق ہے آن چی قوامت چون قوامت گونی کا واجب ان امر بمعروب نہ ہے کلکم راعن و کلکم مسئولن چن حدف چن لمبو چن نرانگو لمبو سیر تکاملی انسان آخری منزل کا نام تن من وظیفی کا عمل گیا رس واجبات و محرم چکا سرمیمت خدا سے کتابون انزلناہو الیک خطاب کو بے پیغمبر لا ما یری ہے کتاب حق سے تانسر ہے کتابون انزلناہو الیک ما یری ہے کتاب قرآن حق سے تانسر چیا چیلے انجو قسل جنر لتخرج الناس من الظلمات الانور ممن ظلمت انا نور رکھ پیسے چو یہ قرآن چین فلسفوئی کتاب انزلناہو الیک پیغمبرنا چی بھری لتخرج الناس من الظلمات الانور ممن ظلمت شدیانا نور پیسے چو یعنی سی ظلمت پچی نور پچی ظلمت پچھے نور پچھے ظلمت کو ان ہوا و حوث پرستی شہوت پرستی دین ہوا و حوث تکبر غرغری دین ہوا و حوث دین ظلمت مادی زندگی دین شدیان فیو یعنی شکالت نور رول نور پچھے خدا ظلمت چن شہوت پرستی
ظلمت این نفس پرستی، هوا و هوس پرستی، شکم پرستی زر که رفته حساب پا دیوانی ظلمت شدن ناظرت ندان جماعت ندسنی با چیچو تس ندسنی پیل جماعت تس تس ندسنی پیل سزول سزو بتایی نا نا لگا پتی شو شو تس حدر زندگی دنیا دیگه زندگی دو پی مقصد دو چی یه دیگه دنیا دیگه زندگی دو کسی یه دیگه هدف و مقصد زندگی دنیاوی چیم سن کنی چیم سن کنی سنیم کن شان سرطا نیو ید مچی سن کنی نماریم شروب شروع نگا نماریم شروب شروع لکتوگا نپیانا چی چی تا چی نگا نماریم شروب شروع لگر نکا پریت هم شید نگا نماریم شروب شروع لدوک پی نا چی دن شید نانا غریب شروب شروع لدشون ملا گاری سوشید نانا غریب شروب شروع لحساب کتاب پر دوک پی باقش سوشید یو مرد پر ذهن پیچان یودا دیول زمین مواد پرستی مادی دیول زمین کمونیس فکر آخرت بامد فکر خدا بامد فکر حسینی بامد مواد پرستی ها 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 دنیا دستیم گمشو هم دلی خنا احسیب الناس ایترکو ایقو آمن عبدا جوان کن فکر بس دلی خنا دلین خنا هم فکر با اگر انسان زندگی می سرکن دی زندگی و دنیاوی مادی زندگی یه زندگی چگید اگر اخروی روحی زندگی مسلمان این دیان مسلمان این دیان اگر اولم زندگی و عزت و اتی زندگی و یا و نفسی سگوین اولا چانس نیتی وانا دس کتاب انزلنا ہوئی لیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور ظلمت اند پیوم ظلمت دو وزین سو یا مادا پرسی ہوا پرسی شکم پرسی شهوت پرستی دو این ظلمت یا رشید یعنی بیو خدا پرستی یا رشید یعنی بیو قیامت پرستی مال دولت سوره سی بگن اما مال دولت نا حس کرنا نظرت مال دولت چی سسے نفس پر سنگتا مالک میں مال دولت سکر نتی نفس پر سنگتا مالک میں نتا چین نتا خدای عبود نتن کو مالک میں نتی نفس پر سنگتا مالک میں مال سکر رہتا ہے اب آئے شریف ہے آئے شریف ہے اما آئینی تسل ہے پیغمبری تسل ہے مدان لچا گدر آدھر سے مدان پیغمبری بھی اپنے امتی پیغمبری حدیث سمسنگ ہے کسی گھروی پیغمبری بھی اپنے سیرت سمسنگ ہے کسی گھروی چاہاں سمیں چاہاں سمیں امام حسین بھی اپنے کردار چاہاں سمیں کسی گھروی چاہاں سمیں چیزر آخر پنجابی ہیں نماز کا طاقت روزے کا طاقت نہیں ہے نماز کا عادت نہیں ہے پکا مسلمان ہے سر اللہ بھیا روزہ تھے اپا میں حیق عادت میں پکا مسلمان جوان کو حساب کتاب پا کم از کم نوزن بسی ہاں نوزن بسی دیرین کھنا دے چیئے انسان حسین تھوپ سن نہ حسین نوری حسین تھوپ سن نہ حسین نوری نوری ذریعہ چل چل یا آئے چک پنا خیر کسی لے یا آئے چک پنا یا آئے چک پنا درلنی باقلہ سیو زرن درل یو بستری کے نتامی باقلہ سی یا آئیو زر دکانی کا نوز پی والا سی یا آئیو سر خلوال لیو پی والا سی یا آئیو یو خیت بسی خدا قسم دلت علم یعلم بی ان اللہ یرہ کیا اللہ پتہ میں تو خدا لے کیا تھو من دی ہاں دی آئیو خیت چک بسی زبان کے تلاوت بسی ہاں نتامی والا یو سری
لسك يوزر دكان يوزر بازار يوزر إن الله ألم يعلم بأن الله يرى إن شاء الله بدل نتا خدا لك يان ثمن يبو ها جوان كو تمام لسك عمو خدا لك نتير بتصورات وخيالات خدا لك عدام بدونك بتا يتبي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور خدا لکرمی خیانت و خرمی اشاروں خرمی گناہ کامو خدا لکرمان جو یعلم خائنت الاعیون وما تخفی الصدور کرم برنی نقصم یکی موسی وهم و خیالات گنم چاپ دنو خدا لپتا یکی چی تصور بینیو چی خیالات بینیو آنگار چی حساب بینیو کم از کن آئیو ألم يعلم بأن الله يرى يا إيشك سيزرع بيغمبر لحكم بد خدا سي بيغمبر لحكم بد چي كسر بمت بيغمبر لحكم بد قول كسر بمت قل اعملوا قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون يو يعني كسر يو يامي مولا چين آئي ترجمه حكم بالپیغمبر قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله كسر يو يعني سي كتي بي كردار گم كتي لس گم كتي سمي تصورات گم خدالتو من يو الرسولتو من يو امیر المؤمنین لطمان یو فاطمه زهرا لطمان یو بازار پرده میں تو خور بگا ما فاطمه زهرا لطمان یو زینب کبرا لطمان یو امام حسین لطمان یو تیری بچس کم دی ان خدا سے پیغمبر نس کر قل اعملو فسیر اللہ عملکم ورسوله والمؤمنون دیگا ما خدا لطمان یو دیگا ما پیغمبر لطمان یو آئے اس کے خیال میں سی یا آئے اس کے خیال میں نارن انسان خدا لائے کی اینما تولو حسم وجہ تسلسی خدا جملے چیزے رہ دیکھا چلچو رہے ہو مینگا چن اونس امام جعفر صادق صلوات اللہ وسلم امام امام فیا قول سوال بیت تمام نیم بوده نه یبن رسول الله خدا یتی یقین توس دلی چی ایک القسل دی خدا یتی خدا چی دیر اما غلی یقین اوم یتی دلیل چی یان قسل دی خدا جوان دو خدا تقریم ایتی خدا تقریم نیت پی خدا ایک ہے امام اسے کھولا کسر جو امام راہ وجدانی پری جو داخلی پری جو امام کیام سمندر اینو کشتی کا سوار سوستا میں سوستا جو اچھا کشتی لا توبان اونسن کشتی اگر ندگا پان توبان کشتی چک بوزی چک کیا تمام چیزات شدیان ناومیت سن کیا ختم با تیار کن دیوک لکھری ذہنی نو طاقت چکعو تمر یاو مال توجہ بسنارن نا ایک محفوظ خرپن جبی کری توجہ چکعو تمر یو خدای یاو سی توجہ بسنگا چھوش کن لزندہ خرپن یا طاقت با اگر نرر اللہ توجہ سن تمام مادی وسائل تمام سبب و مسبت و مادی وسائل گمد طاقت بنا مقابل چانسی یو عمد امید عمد جو یو خدا ہے یو خدا ہے نمری کرے تنگ سنسے والا لگا جہازی سو کم سے پتہ میں شعور میں بھی سو ہے جہازی کو بھی پچھا پتہ میں سو سو نجب سکن لوگ سو والا پینڈیان کا جہاز ہے
يلا شعور أنسو في المجيح لجهازين نكشل سمر نكشل جان سمر آخر بيو ذهن أوس بس خوري لغلا نالا يجا توقل نالا جهازين نالا پیدا سو توقل خدا يو إلنا جنا خدا سنگو آسان يتبين ننگه چي اصلا عالم چگی لکھو ان فاظر ہم اعتماد دی روشن فکر چگی اصلا فاں فاں سوت دلیل کیوں لکھو خدا را انکار سو سوت کو فاں سے چگو مادی حال اسفر ان چو ڈاکٹر یخشی نکول بوچی گرتیم سو دولا شو مریض سو سے چو بیر بیسی مریض سو سے شو ڈاکٹر دے بکھیر بنام شو لعبنشیم سو سے لیا دیوی که نبشو اکا ابرشیم رومی نکس خود دکر پیکه سوزن موین یورنو خدایا نیبشو هی یری لگ یری شزده نا یری که نچلت نیبشو نالا یا سومه یا فوزه یکی یا علیم با سوزده رنده سویل لدی خدا کو یادا گو اینکار یکی سویل دی خدا با یا خدایی که نبشو چلت خوزر اللہ دیوار کو بحث بے جگہ دین بحث بے جگہ دین دیوار ہاں یا فویو پیو گا کوری کھنا چلنے ایک فطرین خدا چلنے ویت پو ایک وجدانین انسان داخلی قوبے یت دے قوبے بھی ذریع ہے کیوں نہیں خدا خدا گاری ہے میں کیوں نہیں یاد ہمیشہ ناظر نہیں ہو ہمیشہ ناظر نہیں ہو خانے خدا گاریت کی خدا اینا بو گاریت کی ناتے زیبین مسجد جو یہاں ادو مسون عو خانے کعبہ یہاں خدای نام پو نا خدای نام پو دو میں خدا سے کسر بیمت حدیث قدسین خدا کسر بیمت لا یسعنی عرضی ولا سمائی کورای عرض نی جگہ میں نشبتی میں کورای عرضی کا نشبتی میں لا یسعنی عرضی قرآت عرضی نوگا شرطی میں نی جگہ میں ولا سمائی قرآت آسمانی منظوم شمسی نوگی جگہ میں نگا شرطی میں بل یسعنی فی قلبی المؤمن نی جگو ان مؤمن قلب پو نی جگو ان مؤمن قلب پو قلب المؤمن عرش الرحمن مؤمن قلب کو خدا عرشین کیوں میں کوشش بس جوان کن یا ضرورت میں پھر تصور بس خدا عمر کی قلب مؤمنین خدا جگوئی خانہ خدا مؤمن قلب کوئی اما دو تصور بس نیا ہاں خدا سم نیا خدا مزید سو نار نیا ہاں قلب المؤمن عرش الرحمن برادران عزیز بیاید بھی افعال و کردار سم سرس روح اگر یمبو ما یوہنے بس بھی اعمال غامت تل بھی اگر تل بسوں سے نگایتا روشن درین جائے وقت میں روشن فکر لغازرت اگر لحم و عمل بس بھی تو تل بھی نارے ہاں مسلمان جنتی نباہر خطبی جگہ گوئے میں مغرب پوں یورپ پوں مغرب پوں گوئین جنتینو غطا باہر خطن چاہا حدیث مسلمان رن والا پھٹچک لنگ کے سالن جنتی یو چا حسنہ یو پھٹچک حدیث مومن رن والا لنگ پھٹچک لنگ چی شونک جنتی یو چا حسنہ یو پھٹچک چھی جہاز و بارہ ہزار گھرے کھرت حجاج دو مغربی سے سویتی جہاز کو نہیں پانچ سو چھے سو ہزار پورے کہہ رہے دو مغرب کو نہیں چیزو یکی نگا باہر خطی جنتی انہوں کھوم گئی چالی احمد قرآن آیو سے یہ ان اللہ لا یزیع عجر من احسن عمل لحمد بسم اللہ خدا سے ظاہر ہے من عدل الہی نہیں کرے دکھ باہر تنبینے کھوم گئی جنتی انہوں قبول بیتا میں دیو یو لقبول بیتا میں لحم اللہ سینہ میں آن لحم اللہ سینہ کونی دے لحم اللہ سینہ خدمت خلق
زر یو لحمو میں زر چاہ لحمو میں حجاج چاند گھڑ گھر چھوئی جہاز بوس اتو جہاز بو چاند گھڑ گھر چار گوان جو گندہ چیز زر پا دیسلے مشکلے سو دیسلے مشکلے بلے سو پاک کنی تم ہو گندہ اہل گیارہ جہاز کر بھی بات سے گندہ تن کو دری چود آئیا واویلا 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 ذرا کر چی ترجہ دے گا تکسی دیویر چی دیو مل مسلمی تکسی دیویر چی کو بلا ذرا نیگ آریو پنجابی جی غاس سم جی سی کرائبس کھوم ہنسو دیو دی سلن بلتا کرسی ہم کرسی ہم دلی کنو کونی ناکی تو کھر بنا زیس ار گد شر بھی کرمین بے کرائیں تم بھی کرائیں کونی زیس آنے وقت مستقبل اینو کھتی سردیم نن اینو کھتا چک خرطی من کھتی نن کن ابرق دن اکت پونگوی اکت پونگ ایو اینو کھتی نام جو بہت شد دونے لوپا گوی چا سکیت غیال لینے لن مبسون نن کنی نای کرائی را دوک بین زیر کنی دس ہزار من می کمرو را ایک لگایا من می کتا موخیت پیلا پینے کتا پینے موخیت پیلا دس ہزار من می کمرو را ایسے ایک لگ من کتا کرائی مالک وی این نای نن مالک وی نن کتا را تو بی من دو چاند سے بھرد دو دس سال دس سال سے گھو اوزا قبضہ تا اوز کارولا قبضہ تا پر دس سال چتوں میں چھو اللہ چاند اللہ تھم من اللہ دس سال یو گھو اللہ من اللہ تا ایر بہو نے دو گیا درگوت پی کرمین درگوت پی کرمین یا چتوں میں چھو دس سال وہی لوگ گھو دی دس سال ہی نس کارولا قبضہ تا دنی کنا پنجابی اللہ چھو من اللہ تا ایر بہو نے چاہ شرگوین چانسی امید میں پی دوسرے مالسے دے گرون چاہیے نیچے دے دیس کو زیرتے ریش کو زیرتے دیس کو دے دے چگردن یاد کھن با بھون رہ سکھ نامی کا تھو دے یاد پیلے ہون سے چی نظر ہے چی نظر ہے یہ دمار یاد کھن بھون رہ سکھ نامی کا تھو دے چا پیلے اگوری چگوان یاد نا جہاز چودہ او بھی دس کر دو نے چھوٹ تھوک چھو لگ دو ہم او بھی نسل بھرین ادن سس کر دو جہنم دو چھو چھو سے لگو نہیں ہو یا لس بھی نے نسل ہو احسن الناس ایترکو ایقولو آمن وهم لا یفتنون امتحان امتحان آدم کے نظر سیاتا امام عاشورہ تو انہ لے رئیس دے فکر ہو امام جامت شوی امامی انہ لکھر امامی گائل لکھر پو گائل لکھر پو امام آ تیرا رجب لعالی تو بھی تیرا رجب لعالی تو بھی دیں جاچی نہ رچی کی طرح فضائل چی کسر نہیں ہو فضائل چی سے شاہر چی بھائی دے فضائل زرے خیبر سو بھوت بھامن مابوی منو بھوت بھانسی کیا چی تو کیا لکھر پو کنگانی ساو بو پنیت مایت تھا دیتی ہیزو مالا کیا مت ہے کی سراحیت کیا مولا مت ہو کیا نا علی تک کیا نا زہرا تک مالا کیا مت ہے کی سراحیت جوان کو کم از کم مقصد مزن بس مقصد مزن بس این دی مجلس کن چا بے دی مجلس کنی مقصد بو این چین سیر تکاملین و منزل تو گار گوئی گوئی ملسو مزین بے دو گوایت کی کوشش بیس دو گوایت کی کوشش میں بین گار خا انسانی منزل بو گوایت کی مالے گئیو نتی انسانی منزل بو نے ایک ہے نتی انسانی منزل بو نے ایک ہے پچاس سٹھ سال مانے دے ان کو ختم سنیا نتی انسان بو دوئی خدایی انسان قرآنی انسان یا چی چی گفتی قرآنی انسان خدایی انسان یا چی چی گفتی دیونه یک سو یا انسان حساب کتاب مولای جمله یک مزندس
تمام دنیا دی نو گنیت پی گناہ گامی نچور مقصد بچی مانگانی کا شوفے سے آن دنیا دی نو بے در بدر بیایت پی گناہ گامی اصل مقصد بچی سسل سسل مزن مسو کی سسل سسل مزن مسو کی اگر مزن سو نگا گنده مثال کانسے دیر روپ و گانه و سر او خدایی خنه چطر و سر دو گتر گامی بورده آن دو تمام گامی و خود بیاده تی کچر گامی نو تامه دیر روپ و آن دیر روپ و چیم نیه نسر قیمت یک تین دیر روپ و انار دو سر یک تین دیر روپ و یو انار گوین انا لله و انا الیه انا و نو سر انا و گوین او گول تیاری بستریا آر نوز شمی چو آس بیوری فری یوری فری فکونی آس گتر کنی شید سبت دیوانا یا شوی شر او گومل کری آن عشی بیت دی گتر یا شید پی چو روپ و صاحب جو گئی روپ و انسانی دی گتر پی نو پر بر روپ و صاحب جو خدای روپ سن عدو شیر بر و الیه راجعون مزاق سو مزاق سو گوانا حسین خوب سد ناره حسین زریخا تیاری دوست تیاری آن حسین چن مصباح الهدائی حسین سفینت النجادین انسان آن حسین تو باید پو مشکل بیتنی حسین زمانی تو باید تیمه وانا مجلس کو تقریم بچه بو واسی انشاءاللہ ناس جملو بین جنگامو مقدمہ این فلسفہ عاشورا عاشوری چلیار گستی این حسین مقصد پو چن حدر حسین چن فلسفہ کربلا چن فلسفہ عاشورا چن جمون گامر ایران مقدمہ زرنیت بھی ہاں حسین فلسفہ حسین اگر مزن سونا عاشورا مزن سونا دنیا جنت دن من جنت گناہ دن مقام ہے حسین تو پچھانا آیا علی حساب پو ترجمه که یک دمان یاد یک یقین هست اینگه گنده دستیان اوان چی که اینگه لزرک پیا خوی جگی که این نای عالم کنی زرک کرسی کن نای خطیب کنی زرک پیا خوال جگی یاد پی ازاداری حسین لفاره نده و خوف یو پچس حسین کت ضربت چی یو پچ حسین توحین چی گیام بیتی حسین دا فیق جدا بس آن حسین دا فیق جدا فیق اگر یعمل سے دا حسین دکھر بھری جدا اشہد انک قد اقمت الصلاة یعنی فیق بس و آتیت الزکاة یعنی زکاة من سے و عمرت بالمعروف و نحی عن المنکر یعنی عمر بمعروف نحی عز منکر دمون این جزء حسین صلاة جزء حسین زکاة جزء حسین امر بمعروف نحی عز منکر فلسفہ کربلا ہاں تی حساب کو ضرورت عوام جیک سے میگو آلے ہیں عوام جیک سے میگو آلے تی حساب کو حسین دکی اخبار بیسے ہیں عجیب غریب کن مالا کونیت عجیب غریب کن ضرور میگو دو حسینی عاشوران اصلا و عبدت تس کنگو میگو امام حسین مدینی دا بیمائی چی بسے بیمائی چا بھی ہوتی جملو دو سوال چا بھی ہوتی چی ضرورت سو تینو خوانسا شرفین نہیں نیا خاندان لا اہل حرم اسی دا خاندان دولت سرال مت اچھتے مزاق چی سو نبوت خاندان نبوت نقل مت اچھے تھے نبی وقت کم بکی تھے حسین گوانسا شہر سے چھپنا چاہمی گو پا انہا تمام اہل حرم کی تھے چی ضرورت سو حسین اللہ ہاں چی ضرورت سو حسین اللہ اچھا مدینی نو اپو چی مسجد انو پھیق بندوق نارن مرعود یزید چامچے حسین چی مقبلے چامچے مال دولت چی گرتا نو پا امام حسین اللہ ہاں نواسے رسول او مسجد پھیق بندوقزے چی ضرورت سن حسین نا یمو زینب چی تکیو ضرورت کو چی سو حسین نا
ہاں چی ضرورت ہو ام کلثوم کی تو کیوں بھی ضرورت پچیس ہو چونچہ خاتون سکینہ یا خاتون حضرت رقیہ کی تو کیوں بھی ضرورت پچیس ہو حسین چی ضرورت ہو دیگا میں کی تو کیوں بھی دولت سرال اچتنا حسین واویلا آم میدان کو دی دو حسین لچام سے زحمت ہو جاؤ سام سے مدینی دی شخص مکی کا مکی کا تقریباً تین مہینہ خط حج فرصت سے مدین حج فرصت مدینی نبی امید بہت اکتا غیبا وطنین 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 آن علی اکبری دردہ یم سر یاد بھی زینب میں ام کلثومی گا یم سر یاد بھی مدینی نبی امید چی حالت چی نبی امید مولا حسین ززی آستانی کا شخص نب ززی لشکایت چنل لو چسپدر ہی چن ززی ملچا طاقت میں تھے میں سفر ہی نکلے دی ہو یعنی سنجل دعا دے سے مل سبر و استقامت دی ہو ززیل شکایت پر میں گونی ہو مل یعنی یعنی ضرورت ہے جا مل دعا دے سے مل سبر و استقامت دی ہو علی اکبر میدانی دنگی دنگال شہید ہو مل سبر بھی تیرے آمی سے شاید حضرت زہرہ قسل نوچا پشاید حسین یا پرواہ میں دیوز نسیاد یمب یمب و کرول آیت ہوتی نسیاد یمب و کرول آیت ہوتی زیست چپ حضرت زہرہ سے زینب حمد زینب حمد سنگویک کلویت پولا علی اکبر عمل بھجنی سے دنوں میں مترکو لبیو خاتون جنتوں میں دیو دحساب زینب لا لبیو میں سنگویک کلویت پولا زینب معلومین آئیت بنت علی عقیل قریش زینب کبرا کومون یمبو عبال بزل علی اکبر شہزاد قاسم دنگ عمر لب بھیوزر زینب محمل کر زینب محمل ہی دکار یا زینب و میں با چشی جاولا یا زینب و میں با چشی جاولا آشوری اجاولا قتل گاہینا یا شمیری سے دھورتا میں زینبی کھاؤ یا سنگوے کھا جنزر زینب لا زینبی سے القبیر اللہ تشپو عباس اللہ عباس زینب سنگوے کھا دھنبید عباس قتل ماہر اللہ تشپو علی اکبر اللہ علی اکبر انا لله وانا اليه راجعون